بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. یہ ہے بلال مسجد، یہ مدینہ منورہ میں باب السلام گیٹ سے جب باہر نکلتے ہیں تو سامنے یہ مسجد، ماشاءاللہ بہت بہترین اور خوبصورت مسجد ہے. اللہ تبارک و تعالی کی کرم سے، اللہ تبارک و تعالی کی مہربانیوں سے اس مسجد میں بھی نماز ادا کرنے کا اللہ تعالی نے موقع عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر کرم فرمایا. دعا کرتا ہوں یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام امت کو مکہ مکرمہ کا، مدینہ منورہ کا یہ مبارک سفر نصیب میں لکھ دے یا رب العالمین. اپنے حبیب کے سنتوں پر ہمیں مکمل عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیوں سے، کرم نوازیوں سے الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ بلال مسجد ہے اور یہ وظائف ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیوں سے ابھی مغرب نماز ادا کر کے اس کے بعد ابھی بلال مسجد کا اندر کا ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے امتی دور دراز جو رہتے ہیں وہ دیکھ کر خوش ہو جائیں اور دیکھ کر جو ہے نا یہ میں نے اپنے چمپل اٹھائے، یہ چمپل اٹھ دیے. یہ ہے بلال مسجد کا یہ چمپلوں والی جگہ اور اسی طرح یہ اسی طرح میں نے یہ بلال مسجد کا سین ہے اس طرح بلال مسجد کا جو ہے نا یہ دیکھو کتنا خوبصورت، سبحان اللہ بہت خوبصورت بنایا ہوا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ بجمدی، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ بجمدی، سبحان اللہ العظیم. یہ ہے بلال مسجد، یہ دیکھو سبحان اللہ، سبحان اللہ بجمدی، سبحان اللہ العظیم. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے محبوب پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تمام امت کو میرے رب کریم یہ سفر مبارک نصیبوں میں مقدروں میں لکھ دے یا رب العالمین. یہ دخل و رجال والا سائڈ ہے اور یہ یہاں پر پانی ہے، یہ پانی چیک کرتا ہوں. ماشاءاللہ یہ پانی ٹھنڈا ہے، پیاس لگا ہوا نہیں ہے مجھے، لیکن میرا دل کرتا ہے کہ میں یہاں سے ایک گلاس پانی پی لوں تبرکات کے طور پر. بسم اللہ، یہ آپ دیکھ رہے ہیں بلال مسجد، بلال مسجد کا یہ باہر والا سین ہے، یہاں اندر وہ سامنے اندر مسجد کا اندر علاقہ ہے اور یہ باہر کا جو ویڈیو میں پہلے پہلے جو نظر آ رہا ہے وہ ہے
اندر مسجد، اور یہ باہر حصہ ہے مسجد کا، جو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت یہاں جو آئے ہیں یہاں زیارت کر کے گئے ہیں ان کو اچھی طرح پتہ ہے، انہوں نے دیکھا ہوا ہے. ہو سکتا ہے میں ویڈیو صحیح نہیں بنا سکوں، میں اپنے حساب سے ایسے ٹوٹا پھوٹا ویڈیو بنا رہا ہوں اپنے الفاظ سے میرا لا کے. برحال یہ ابھی اوپر سے میں نیچے آ رہا ہوں کسی طرح، یہ ابھی میں نیچے آ رہا ہوں اور اسی طرح یہ اوپر والا سین ہے، یہ سیڑھی کا سین ہے، اسی طرح سیڑھی سے یہ اسی طرح میں سیڑھی سے اترا تھا، اسی طرح یہ مارکیٹ ہے ایسے نیچے طے خانے، اور یہ میں باہر آ گیا. صحیح صحیح، یہ ہے باہر بلال مسجد کا باہر کا سیٹ، یہ ہے بلال مسجد کیا ہے باہر کا سیڈ ہے، یہ ہے بلال مسجد کا باہر کا سیڈ، یہ ہے بلال مسجد کا، اور یہ اس طرح یہ اسی طرح جانا، یہ بلال مسجد ہے، یہ ہے بلال مسجد ابھی جس کے اندر نماز پڑھ کے مغرب کا اور ہم نکلے ہیں، اب جا رہے ہیں حرم پاک کی طرف، اب ہم جا رہے ہیں مسجد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جا رہے ہیں، اب اپنے پیارے سونے نبی کی طرف جا رہے ہیں. نماز مغرب یہاں ادا کیا، زیارت کے ارادے سے آئے تھے اور یہاں پر زیارت کر کے اب یہ یہاں میرا سونا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ ہے، اب وہاں جا رہے ہیں. یہ گاڑیاں جو ہے نا یہ پارکنگ میں کھڑی ہیں، یہ یہاں پر نا پارکنگ رہتا ہے، یہ ساری گاڑیاں دیکھو کتنی ماشاءاللہ زیادہ گاڑیاں ہیں، یہ سارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی گاڑیاں ہیں جو نماز پڑھنے آئے ہیں یا اپنے خرید و فروخت کے حوالے سے آئے ہیں، جس طرح بھی آئے ہیں اسی طرح. ہاں یہ اس طرح نا، یہ ابھی سیدھا سیدھا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جائے گا راستہ، یہ والا، یہ ابھی اس طرح نا، یہ ایسے جا رہے ہیں ایسے. نماز مغرب تمام مسجدوں کا زیارت بھی کرتے گئے ہیں، اور تمام مسجدوں میں جس مسجد پہ نماز کا ٹائم پر پہنچ جاتا تھا تو وہاں پر نماز پڑھتا ہے، اور جس مسجد کے زیارت کے لیے نماز کے بغیر ٹائم میں گئے ہیں تو وہاں پر بھی جو ہے نا جو مسجد کھلا ہوا ملا ہے تو اس میں دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا ہے، اللہ تعالیٰ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر کرم فرمائے اور سب کو یہ زیارت نصیب فرمائے، اللہ سب کے نصیبوں میں یہ بہترین اور خوبصورت نیک اعمال لکھے. ابھی یہ دیکھو نا وہ بلال مسجد، وہاں سے ہم آ رہے ہیں اور یہ ہم جا رہے ہیں میرے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. یہ بس پل ہے، یہ پل کلاس کرتے ہیں پھر آگے نظر آ جائے گا، اور یہ اس طرح یہ تسبیحاں وغیرہ یہ اس طرح جو ہے نا یہ چیزیں بیچتے ہیں، اور اسی طرح یہ اس ادھر یہ ایک کھجور وغیرہ یہ اس طرح یہ اس طرح کر رہے ہیں، یہ اس طرح یہ اس طرح اس طرح، اور اسی طرح یہ ٹوپیاں جو ہے نا اس طرح یہ ٹوپیاں بیچ رہے ہیں اس طرح. اب یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک رستہ ہے، یہ بلال مسجد، یہ پل کلاس کیا ہم نے، پل کلاس کر کے سامنے میرے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر آ رہے ہیں. اب یہاں سے یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبی کے
مینار ہیں, اور اسی طرح یہ پل ہے, یہ پل کے بعد کلاس کر کے نا یہ بلال مسجد ہے, بلال رضی اللہ عنہ کے نام سے جو مسجد ہے یہ ہے. اب یہ ویڈیو زیادہ لانگ ہو جائے گا, لمبا ہو جائے گا, اس لیے میں ویڈیو کو یہاں کاٹ رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی سب کو اپنے حبیب کے صدقے کرم فرمائے, سب پر خیر فرمائے, سب پر کرم فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.